अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूँ और उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो भी मेरी पसंद की जाएगी। जैसे पहले मेरी वीडियोस को पसंद किया गया, कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स दिए गए, जिससे मैं कोशिश करता हूँ कि अपने आप को मज़ीद अपग्रेड कर सकूँ और नए आने वालों को खुश आमदीद वेलकम, और साथ ही रिक्वेस्ट के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट्स बॉक्स में जाके कमेंट्स दें ताकि मैं अपनी वीडियोस को मज़ीद बेहतर से बेहतर कर सकूं। जनाब, आज सियासत या कोई और मौजू हट के ज़रा अपने चलते हैं, यानी माजी में अपने दोस्तों यारों के लिए ये मुझे बेसिकली ये भी तहरीर आई है, बड़ी अच्छी बाकमाल। इस पे ज़रा बात करते हैं कि साथ साथ जो खेले थे बचपन में वो सब दोस्त अब थकने लगे हैं। किसी का पेट निकल आया है, किसी के बाल झड़ने लगे हैं। सब पर भारी जिम्मेदारी है, सबको छोटी मोटी बीमारी है। दिन भर जो भागते दौड़ते थे वो अब चलते चलते भी रुकने लगे हैं। सब दोस्त थकने लगे हैं। किसी को लोन की फिक्र है, कहीं हेल्थ टेस्ट का जिक्र है। फुर्सत की सबको कमी है, आंखों में अजीब सी नमी है। कल जो प्यार के ख़त लिखते थे आज बीमे के फॉर्म भरने में लगे हैं। सब दोस्त थकने लगे हैं। देखकर पुरानी तस्वीरें आज जी भर आता है। क्या अजीब शय है ये वक्त भी किसी तरह से, क्या अजीब शय है ये वक्त भी किस तरह से ये गुजर जाता है। कल का जवान दोस्त मेरा आज अधेड़ उम्र नज़र आता है। कल के ख्वाब सजाते थे जो कभी आज गुजरे दिनों में खोने लगे हैं। सब दोस्त थकने लगे हैं। जनाब, ये अपने दोस्तों के नाम। बात तो हकीकत पर मबनी है कि एक टाइम था, हमारा बचपन था, लाबाली ज़ेन था। जैसे आजकल आज मैं ये जैकेट पहन के बैठा हूँ, घर के अंदर शीशे भी बंद हैं, खिड़कियाँ भी बंद हैं, अंदर हवा भी नहीं आ रही, लेकिन उसके बावजूद मुझे ठंड लग रही है क्योंकि अब मेरी उम्र 55 हो गई है अल्हम्दुलिल्लाह। फिर भी बहरहाल सेहतमंद हूँ। तो एक लाबाली वो दौर था कि एक सिर्फ निकर और बनियान पानी, और आज से 50-55 साल पहले चले जाएं तो शदीद ठंड, यानी 15 सितंबर में रुई वाली रज़ाई। आजकल का बच्चा तो सोच भी नहीं लग सकता वो लेने में, वो गर्मी लगेगी क्योंकि आजकल तो उतनी ठंड भी नहीं है, लेकिन उस वक्त शदीद ठंड होती थी। लेकिन हम बाहर भागते फिरते थे, हमें कोई ठंड नहीं लगती थी। हालांकि वालदैन से, महल्ले वाले जो बुज़ुर्ग थे उनसे गालियाँ भी पड़ती थी, ओए चले ना जा, ठंड लग जाएगी। पर क्या मजाल है, हम घर में घुसे। तो अब अल्हम्दुलिल्लाह मैं तो फिर सेहतमंद हूँ। मेरे साथ के कई दोस्त दुनिया से चले गए। अगर दुनिया में हैं भी, कईयों को बीमारियाँ लग गई मुख्तलिफ, किसी को शुगर हो गई, किसी को हाई ब्लड प्रेशर हो गया, किसी को कुछ हो गया। तो ये जो यानी वक्त का पहिया है ना, ज़ाहिर है ये अपना आप दिखाता है। और असल चीज़ ये है कि हमें ये ज़ेहन नशीन करवाता है कि जनाब आप आस्ता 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 अपने आखिरी आरामगाह की तरफ जा रहे हो। लेकिन आजकल का ये दुनिया की चमकीली रंगीनियाँ और फिर ऊपर से शैतान का प्रेशर हमें उस तरफ जाने नहीं देती। हम उस तरफ सोचते ही नहीं कि आखिर एक दिन जाना है। ये आर्जी बसेड़ा है, क्योंकि दुनिया तो आर्जी है ना। ये दुनिया आखिरत की खेती ऐसी लेकर आ गया है कि हम यहाँ जो बीजेंगे वही आगे जाके काटेंगे, और हम यहाँ बीज के आ रहे हैं। यानी बचपन जो है ना अपना, या इंडिया का वैसे एक गाना भी है कि बचपन तो खेल कूद में गुजारा, तो जवानी सो के गुजारा, और बुढ़ापा देख कर रोया। राज कपूर पे गाना है, और यही हमारा अलमिया है। लेकिन आजकल तो मसला यह है कि बुढ़ापा भी देख के हम नहीं रोते। अगर बुढ़ापा भी देख के रो ले ना तो शायद हम सीधी डगर पे आ जाएं।
ہم بڑھاپا دیکھ کے بھی نہیں رہے. بڑھاپا بھی اس عمر میں بھی، یعنی میں کسی اور کی بات نہیں کر رہا ہوں، حیرت ہے کی بات ہے کہ میں یعنی اپنے بھائیوں کی بات کروں جو مجھ سے بڑے ہیں، ابھی بھی وہ اس تانے بانے میں لگے ہوئے ہیں کہ ہم یہ کر لیں، ہم وہ کر لیں، ہم ایسا بزنس کر لیں، ہم ایسا کر لیں. میں سوچ رہا ہوں کہ پتہ نہیں ہمارے پاس کل کا وقت ہے بھی یا اللہ کا ہے بھی کہ نہیں. ہمیں اب آگے کی سوچنی چاہیے، اور یہ ابھی دنیا کے تانے بانوں میں الجھے ہوئے ہیں. ہم نے جو کرنا تھا، یہ جتنا کر سکتے تھے کر لیا. میں تو اپنے بچوں کو کہتا ہوں بیٹا اب تم جانو تمہاری دنیا جانے. اب میں تو آگے کے لیے کچھ اسباب پیدا کر لوں، کچھ اکٹھا کر لوں، کچھ اب دین کے متعلق سوچ لوں، دین کی سمجھ بوجھ حاصل کر لوں. اور اللہ کا شکر ہے، اللہ کا لاکھ بار شکر ہے کہ اس نے مجھے دین کی سمجھ بوجھ عطا کی. جو اب میں کوشش کرتا ہوں کہ اس راہ پہ چلوں جس راہ پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چلے، یعنی وہ چیزیں اپناؤں جس کا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، یا وہ کروں جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا. مثلا نماز میں میں نے بڑی دیر یہ پڑھا بھی سنا بھی. اب دیکھیں مسئلہ کے ایک سائڈ پہ چھوڑ دیں. ہم ویسے تو اپنے آپ کو یعنی کہ کہتے ہیں عشق رسول میں ہم غلام ہیں، ہمیں نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم سے پیار ہے. سب جہانوں سے اچھا ہمیں سرکار کی عزت. لیکن کبھی ہم نے سوچا کہ صرف ایک بات ہی، مسلک سے ہٹ کے میں کہہ رہا ہوں، ایک بات ہی دیکھ لیں کہ نبی کے صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی نماز کس طرح پڑھی. انہوں نے رفع یدان کیا، حدیث سے موجود ہے. میں اب یہ نہیں کہتا کہ جو رفع یدان نہیں کرتے وہ نماز غلط پڑھتے ہوں گے، بے شک اس طرح کی بھی نماز پڑھی ہوگی، لیکن اکا دکا. وصال تک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رفع یدان کیا. جب میں نے یہ سارا پڑھا آہستہ آہستہ میرے اندر ایک تبدیلی پیدا ہونی شروع ہو گئی. اب میں الحمدللہ رفع یدان کرتا ہوں. پھر اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم میں نے دیکھا کہ آگے بڑھ کے لوگوں کی خدمت کرتے تھے. کوئی کسی کی ضرورت پوری کر سکتے ہوں تو کر سکتے تھے. تو پھر اس کے بعد الحمدللہ میں بھی دیکھتا ہوں اگر کسی کو کوئی مدد کر سکوں، کوئی ضرورت پوری کر سکوں. مثلا اگر کوئی بوڑھا کوئی سامان اٹھانا چاہے، نہ اٹھا سکے، میں اٹھا دیتا ہوں، اندر گھر پہنچا دیتا ہوں. کسی کے ساتھ کوئی اچھا سلوک کر سکوں تو کر دیتا ہوں. کوشش کرتا ہوں کہ سرکار کے اصل جو ہمیں تعلیم دی گئی اس تعلیم پہ عمل کر سکوں. سرکار نے صفائی کا کہا، یہ میرا محلہ پورا شاہد ہے. خیر سے اس ہماری گلی میں کوئی 25-30 گھر ہیں، لیکن اپنی گلی کی ہر دوسرے تیسرے دن میں صفائی کرتا ہوں. میں نے کبھی کسی کو نہیں کہا کہ جناب تسی نہیں کرتے تو میں کیوں کرا، تسی بھی کرو. کر دیتا ہوں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. جھاڑو لے کے اچھا لگتا ہے. کسی کو مدد کی ضرورت ہوتی ہے، کوئی چیز کوئی لانی پڑ جائے، کوئی کہہ دیتا ہے، کیونکہ میں تقریباً یہاں جتنے بھی ہیں نا میری گلی میں تقریباً میری عمر سب سے زیادہ ہے. تو عزت بھی کرتے ہیں، بھائی صاحب کیا حال ہے، ٹھیک ہے. بچیاں بھی عزت کرتے ہیں، بچے بھی عزت کرتے ہیں. تو جہاں کی ضرورت ہو کوئی چیز لانی میں لا دیتا ہوں. تو اصل مقصد یہ ہے کہ ہم اپنے آپ کو پہچانیں. اور دیکھیں کیا خوب کسی نے کہا کہ جو گھڑی پہ الارم ہوتا ہے نا، یہ ہر 1 گھنٹے بعد، خیر آپ تو وہ چیز پہلے گھنٹہ بجتا تھا گھڑی کا، تو وہ کسی نے کہا کہ وہ آپ کو یعنی اشارہ دے رہا ہے کہ آپ کی زندگی میں سے 1 گھنٹہ اور کام ہو گیا. بار آپ کی زندگی میں سے 1 اور گھنٹہ کام ہو گیا. یہاں تو 1 ساتھ کی پتہ نہیں ہے. تو
بہرحال میں کہاں سے کہاں چلا گیا۔ اصل میں بات یہی ہے کہ اب ہمارا بچپن بیت گیا، جوانی بیت گئی، اور اب ہم ادھیڑ عمر میں آ گئے۔ ویسے بچپن اور بچپن ایک جیسا ہی لفظ ہے۔ بچپن میں واقعی بعض کا ایسے حرکتیں ہو جاتی ہیں کہ وہ بچپن میں چلا جاتا ہے، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ ہم اب پچھلی عمر کے چلے گئے ہیں، اور یہ بھی اللہ کا شکر ہے کہ صحت مند ہے، اللہ کا شکر ہے ابھی حیات ہیں۔ تو نزا کے عالم سے پہلے توبہ کے دروازے کھلے ہیں، اس لیے آپ کم از کم پہلے نہیں تو اب ہمیں توبہ کر لینی چاہیے۔ اپنے جو صغیرہ کبیرہ گناہ ہو گئے ہیں تہ دل سے ان کی معافی مانگنی چاہیے، اور کوشش یہ کرنی چاہیے کہ اب اچھے کام کرنے کی، اچھے اخلاق کو ثابت کرنے کی، اور اچھے اخلاق کے ساتھ رہنے کی، اچھی عادات اپنانے کی۔ تو جناب آگے کتنا وقت ہے کچھ نہیں کہہ سکتے، اس لیے جو وقت ملے اسے غنیمت جانیں اور سیدھے راستے پہ چلنے کی کوشش کریں، اللہ سے معافی تلافی کریں، اور کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ پہ فضل و کرم کر دے، رحم کر دے اور آپ کو بخشے۔ اجازت چاہتا ہوں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔